औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम सामीन और नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कुरानिक वज़ाइफ चैनल की जानिब से हाफ़िज़ा नबीला ताहिर आपकी खिदमत में हाज़िर है। मैं उम्मीद करती हूँ कि मेरे चैनल की वीडियोस आपको पसंद आ रही होंगी। आप मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और वीडियोस को चैनल पर ही मुकम्मल देखें। वीडियोस को लाइक भी करें और शेयर भी ज़रूर करें। तो चलते हैं आज की वीडियो की जानिब। आज का वजीफ़ा बड़ा अहम है तस्खीर के लिए, हर तरह की कामयाबी के लिए, हर मैदान में फ़तह के लिए, कारोबार में तरक्कियों के लिए और घर में नाचाकी के लिए, मोहब्बत व उल्फत के लिए। मुख्तसर ये कि इसके बेशुमार फ़वाइद हैं, समरात हैं। तो ये इसमें मुबारक अल्लाह ताला का सिफाती नाम है या ज़ुल जलाल वल इकराम। दोबारा दोहरा रही हूँ, या ज़ुल जलाल वल इकराम, जिसका मतलब होता है बड़ी बुजुर्गी और इज़्ज़त वाला। ये इसमें जलाली है, जिसका मतलब है इज़्ज़त, अज़मत व जलाल और इनाम व इकराम वाला, जिसको इंग्लिश में कह सकते हैं मैजेस्टिक एंड बेनेवोलेंट। अगर आपके जहन में है कि हज़ार ख़ताएँ की हैं मैंने, बड़े गुनाह किए हैं, बहुत गलतियाँ हुई हैं ज़िंदगी में, और मैं अल्लाह ताला के सामने हाज़िर होकर उसकी बारगाह में अनकंडीशनल अपॉलजी टेंडर कर रहा हूँ और गैर मशरूत माफ़ी का तलबगार हूँ। जब इस खुदाए वाहिद के सामने ये तसव्वुर लेकर जाएंगे कि मैं पिछली सारी ख़ताओं की माफ़ी चाहता हूँ, तो इंशाअल्लाह ताला फ़ौरी तौर पर अल्लाह पाक के इनामात इस पर शुरू हो जाएंगे। ये इसमें जलाली है और इसके आदाद हैं 11 से 5। इसे जहन में रखा करें कि तादाद बड़ी इम्पोर्टेंट होती है। बाद बुजुर्गान दीन ने इन दो अस्माए मुबारक को इसमें आज़म भी कहा है, जिनमें हज़रत सखी लाल शहबाज कलंदर, उस्मान मरवंदी भी शामिल हैं, जिनमें हज़रत बू अली शाह कलंदर पानीपती रहमतुल्लाह अलैह भी इस इसमें आज़म को समझते थे। इमाम हसन बसरी, सैयदना जुनैद बगदादी, बाबा फरीद गंज शक्कर और बड़े बड़े बुज़ुर्ग जो हैं वो इसको इसमें आज़म समझते हैं। और बाद बुज़ुर्गों ने ये भी कहा है कि ये इसमें आज़म का हम पल्ला है। जिसको इसमें आज़म ना आता हो, ना पता हो, वो इसको इसमें पाक को पढ़े तो इसके बातिनी मुशाहिदे आदमी पर खुलने शुरू हो जाते हैं। तो अगर कोई आदमी चाहता है कि उसको बातिनी मुशाहिदे हों तो 1.25 लाख दफ़ा इसमें पाक को 40 दिन में पढ़ लें। अब आखिर दुरूद पाक ज़रूर पढ़ें तो इस पर गैब के असरार खुलने शुरू हो जाएंगे, लेकिन किसी के साथ शेयर ना करें। ये बड़ी अहम बात है कि बताना ना शुरू कर दे कि आज मैंने ये देखा और ये बात इस तरह है। इससे बड़ी एहतियात करनी चाहिए। इसी तरह अगर कोई साहिब रूहानियत बनना चाहता है तो इसको भी चाहिए कि 2100 मरतबा इस इसमें पाक को यानी या ज़ुल जलाल वल इकराम को अव्वल व आखिर दुरूद पाक के साथ पढ़े और हर वक्त नफ़ी असबात का ज़िक्र यानी ला इलाहा इल्लल्लाह का विर्द करता रहे, तो इसे बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा। इसके बाद अगर कोई साहिब गैबी मुशाहिदे करना चाहते हैं तो 1105 मरतबा इस इसमें पाक का विर्द करते रहें तो इंशाअल्लाह ताला बहुत फ़ायदे होंगे। और इसमें पाक की सबसे बड़ी खसूसियत जो आपको बताना चाहती हूँ कि 700 बीमारियों का इलाज है इस पाक के अंदर। अगर कोई इसको सही नीयत के साथ पढ़ता रहे
تو کوئی دنیا کی مرض ایسی نہیں ہے جس میں اس کو شفا نہ ہو، اور اگر اللہ پاک نے اس کی تقدیر میں لکھ دیا ہے، اس کی موت کا دن معین ہے، تو پھر یہ جو بیماری ہے اس کی تکلیف کم ہو جائے گی اور دنیا سے وہ بہت آسانی سے چلا جائے گا، اور جتنے دن وہ پڑھتا رہے گا تو اللہ پاک اس کے سر کے بالوں کے برابر اس کے گناہ معاف فرما دیں گے۔ 1105 مرتبہ اس اسم اعظم کو روزانہ وہ خود پڑھے یا اس کا کوئی عزیز پڑھ کر پانی پر دم کر کے اسے پلاتا رہے تو اس کی تکلیف کم ہوگی۔ اسی طرح اگر کوئی بندہ حصول عزت چاہتا ہے، لوگوں میں اس کی عزت ہو، تو اس کام کے لیے روزانہ بعد نماز فجر اور بعد نماز عشاء 1105 مرتبہ اس اسم پاک کو پڑھیں۔ اول و آخر درود پاک 11 بار، 21 بار یا 33 بار پڑھیں تو انشاءاللہ تعالیٰ اس کی عزت میں اضافہ ہوگا۔ اب اگر کوئی آدمی ہے اور وہ سمجھتا ہے کہ میرا جو باس ہے، جو سینئر افسر ہے یا مالک جس کے پاس نوکری کرتا ہے، تو اس کی نظر میں میری عزت نہیں ہے، یا اس کو کوئی مجھ پر شک پڑ گیا ہے، تو ایسی صورتحال میں اس اسم پاک کی ایک تسبیح صبح اور ایک تسبیح شام کو پڑھنا شروع کر دے اور 41 دن تک یہ عمل جاری رکھے۔ انشاءاللہ 41 دن میں معاملات بہتر ہو جائیں گے۔ اسی طرح اگر میاں بیوی کے آپس میں تعلقات خراب ہیں تو دونوں میں سے کوئی بھی اس کا عمل کر سکتا ہے۔ عمل کرنے کا طریقہ یہ ہے کہ عشاء کی نماز میں فرضوں اور وتروں کے درمیان 1105 مرتبہ اس اسم مبارک کو پڑھیں، اول و آخر درود پاک کے ساتھ، اور پانی پر دم کر کے میاں بیوی کو پلائے یا بیوی میاں کو پلائے یا دونوں بھی پی سکتے ہیں، تو ان کی محبت و الفت بے پناہ ہو جائے گی، غلط فہمیاں دور ہو جائیں گی، نفرتیں دور ہو جائیں گی، اور سب سے بڑھ کر اولاد پر اس کے بڑے اچھے اثرات مرتب ہوں گے۔ اس کے علاوہ ہر کام میں کامیابی کے حصول کے لیے اگر چاہتے ہیں تو 313 مرتبہ اس اسم پاک کو 21 دن تک پڑھیں۔ اول و آخر درود پاک ضرور پڑھیں اور بعد نماز عشاء اس کا وظیفہ کریں، تو انشاءاللہ 21 دن کے اندر اندر ہر میدان میں فتح حاصل ہو جائے گی۔ اسی طرح اگر کسی آدمی کا مقدمہ چل رہا ہے اور وہ چاہتا ہے کہ فیصلہ اس کے حق میں ہو جائے، تو پھر اسے چاہیے کہ بعد نماز عشاء 3125 مرتبہ اس اسم پاک کو اول آخر درود پاک کے ساتھ پڑھے اور 40 دن تک اس کا عمل جاری رکھے، اور جب تاریخ آئے اور عدالت میں بھی جائے تو اس اسم پاک کا ورد کرتا رہے، تو انشاءاللہ تعالیٰ فیصلہ اس کے حق میں ہوگا۔ لیکن یہاں یہ شرط بھی لاگو ہوتی ہے کہ وہ حق پر ہو، اگر حق پر نہیں ہوگا تو اس کا نقصان ہوگا اس کو۔ اس کے بعد تسخیر خلائق کی طرف آتے ہیں۔ لوگ بڑا مرتے ہیں، اور بعض لوگ جو روحانیت کی طرف ہوتے ہیں وہ کہتے ہیں کہ جی کوئی تسخیر بتا دیں، بہت بار پوچھتے ہیں اس پر۔ تو اگر اس طرح کی صورتحال ہو تو 2100 مرتبہ اس اسم پاک کو روزانہ تہجد کے نوافل ادا کرنے کے بعد پڑھنا شروع کر دیں۔ تہجد کے وقت اول و آخر درود پاک کے ساتھ پڑھیں تو انشاءاللہ تعالیٰ تسخیر ہوگی، جس کے پاس جائے گا وہ بندہ اس سے متاثر ہوگا، اور جس طرح کہتے ہیں کہ دلوں پر حکومت، تو وہ سلسلہ شروع ہو جائے گا۔ لیکن نیت اچھی ہو، اگر بد نیتی سے یہ کام کرنا چاہے گا تو پھر اس کا اثر الٹا ہونا شروع ہو جائے گا۔ یہ تمام وظائف جو میں عرض کرتی ہوں تو ایک بات ذہن میں رکھ لیں کہ اگر اسم پاک کو کھلا بھی پڑھتے رہیں تو بے حساب فائدے ہوں گے اور چہرے پر بھی اچھے اثرات مرتب ہوں گے، لیکن یقین کامل جو ہے وہ کڑی شرط ہے۔ اگر یقین آپ کا متزلزل ہے کہ میں نے فلاں وظیفہ پڑھا، پتہ نہیں اس کا فائدہ ہوگا بھی کہ نہیں، تو اس طرح نہیں، یقین کے ساتھ، صدق دل کے ساتھ اللہ پاک کے دربار میں جب آپ سرنڈر کرتے ہیں تو وہ ایسا سخی ہے جو خود کہتا ہے کہ کسی کو خالی لوٹاتے ہوئے مجھے شرم آتی ہے کہ کوئی میرے سامنے آئے اور مجھ سے مانگے اور میں اس کو خالی لوٹاؤں۔
لیکن مانگے تو ہی نا، ہمیں صحیح طرح سے جھولی پھیلانے اور مانگنے کا ڈھنگ آنا چاہیے۔ اللہ کریم کی بارگاہ میں دعا ہے کہ وہ رب کریم ہمیں سید العالمین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی لامحدود محبت اور غیر مشروط فرمانبرداری عطا فرمائے اور ہمیں دوسروں کے لیے خوشیاں اکٹھی کرنے والا بنا دے، آمین۔ مجھے یقین ہے کہ آج کی ویڈیو آپ کو ضرور پسند آئے گی اور ہمارا آج کا وظیفہ آپ کے لیے پرفارم کرے گا۔ اپنے مقاصد کو ہمیشہ جائز رکھیں تاکہ جلد سے جلد آپ کو مطلوبہ نتائج حاصل ہو سکیں۔ اب مجھے دیجیے اجازت، بہت جلد نئی ویڈیو میں ملاقات ہوگی۔ خوش رہیں، آباد رہیں، اللہ حافظ۔